वेलकम बैक। वजीर आजम शहबाज शरीफ तुर्की का 2 रोज़ा सरकारी दौरा मुकम्मल करके तेहरान पहुंच गए हैं। इस्तांबुल एयरपोर्ट पर वजीर आजम का पुरतपाक अंदाज में उनको रुखसत किया गया, जहां तुर्क वजीर दिफा, इस्तांबुल के डिप्टी गवर्नर, पाकिस्तान तुर्की कल्चर एसोसिएशन के सदर, तुर्की में पाकिस्तान के सफ़ीर यूसुफ जुनेद और इस्तांबुल में तैनात पाकिस्तानी कौंसल जनरल नोमान असलम समेत हुकूमत तुर्की के आला हुकाम और पाकिस्तानी सिफारतकार मौजूद थे। वजीर आजम शहबाज शरीफ तुर्की और ईरान के बाद आज़रबाईजान और ताजिकिस्तान का दौरा भी करेंगे। नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ भी वजीर आजम के हमरा हैं। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी 2 रोज़ा दौरे पर ईरान रवाना हो गए। मोहसिन नकवी तेहरान में वजीर आजम के वफ्द को ज्वाइन करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तुर्किया के 2 रोज़ा सरकारी दौरे में तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से इस्तांबुल के तारीखी डोलमा बागीचा सदाती महल में अहम मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान गहरे तारीखी और बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा किया। अहम मुलाकात में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी वज़ीर आज़म के साथ मौजूद थे। वफ़द में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर इत्तलात अता तारड़, मावन खुसूसी तारिक फातमी भी शामिल थे। तुर्क सदर ने पाकिस्तानी वफ़द के एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ एशाया भी दिया। जारी किए गए एलामिया के मुताबिक पाकिस्तान और तुर्किया के ताल्लुकात मुश्तरका इक़दार, बाहमी एहतराम, तरक्की और खुशहाली की मुश्तरका विजन पर मबनी हैं। शहबाज शरीफ ने हालिया आलमी और इलाकाई पेशरफ के दौरान तुर्किया की गैर मुतज़्ज़ल हिमायत पर तुर्क क़यादत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने कहा, तुर्किया का उसूली मौक़िफ़ और तुर्क अवाम की खैर सगाली पाकिस्तान के लिए बाइस तस्कीन है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज के अज़्म और क़ुरबानी और कौम की हुब्बुल वतनी को सराहते हुए कहा, अफ़वाज ने वतन के दिफा में नुमायाँ किरदार अदा किया है। वज़ीर आज़म ने इक़्तिसादी ताउन को वुसअत देने, मुश्तरका मंसूबों और 2 तरफ़ा सरमायाकारी में इजाफ़े की ज़रूरत पर जोर दिया। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने एक्स पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान और उनके वफ़द का शुक्रिया अदा करते हुए कहा है कि खुदा हमारे इत्तेहाद, यकजहती और भाईचारे को दायमी बनाए। सदर एर्दोगान ने समाजी राब्तों की वेबसाइट्स पर तुर्क ज़बान में अपने बयान में कहा कि उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनके मुअज़्ज़िज़ वफ़द की मेज़बानी करते हुए खुशी महसूस की। पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान गहरे तारीखी, इंसानी और सियासी ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इआदा किया गया है। सदर एर्दोगान ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के बकौल दोनों मुमालिक ने नाकाबिल तस्ख़ीर दोस्ती, ताउन, यकजहती और भाईचारे को मज़ीद मुस्तहकम किया है। उन्होंने पाकिस्तानी अवाम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए कहा कि वो उनके जज्बात शहबाज शरीफ के ज़रिए पाकिस्तानी भाइयों तक पहुँचाते हैं। सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों के फैसले पर नज़रसानी केस की समाअत के दौरान जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल मखसूस नशिस्तों की हकदार नहीं है। समाअत के आगाज़ पर जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक सवाल उठा दिए। उन्होंने कहा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने मखसूस नशिस्तों पर कैसे दावा किया, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें कैसे मिल सकती हैं। पार्लियामेंट में आने वाली जमात में आज़ाद उम्मीदवार शामिल हो सकते हैं, लेकिन जो सियासी जमात पार्लियामेंट में ही ना हो उसमें कैसे आज़ाद लोग शामिल हो सकते हैं। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने सवाल किया कि क्या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने इंतखाबात में हिस्सा लिया था, जिस पर वकील ने जवाब दिया कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने इस इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन ने खुद आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा था। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए कि अदालत ने इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन को कलअदम करार दिया था। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इस्तफसार किया कि अगर अक्सरियती जजेस ये समझें कि फैसला दुरुस्त है और नजरसानी दुरुस्त है तो ऐसी सूरत में क्या होगा, जिस पर मखदूम अली खान ने जवाब दिया कि ऐसी सूरत में नजरसानी मुस्तरद हो जाएगी। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि मेरे फैसले में 39 लोगों को तहरीक इंसाफ का डिक्लेयर करके नशिस्तें देने का कहा गया था। कोई फार्मूला नहीं था कि दरमियान का रास्ता चुना जाए। मैंने सारी रात जाग कर दस्तयाब रिकॉर्ड का जायजा लिया। दस्तयाब रिकॉर्ड के मुताबिक पार्टी सर्टिफिकेट और पार्टी वाबस्तगी के खाने में 39 लोगों ने PTI लिखा था। जस्टिस जमाल उद्दीन ने कहा कि यह रिकॉर्ड अदालत के सामने नहीं था। जस्टिस जमाल मंदोखेल का कहना था कि यह रिकॉर्ड अदालत की जानिब से इलेक्शन कमीशन से मांगा गया था। बाद अज़ां अदालत ने मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को देने के फैसले के खिलाफ नजरसानी से केस की समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी। भारत की आबी जारी है। भारत ने दरियाए सिंध के बहाव को रोकने के लिए मुतनाज़ा इलाके लद्दाख में
4 नए बड़े हाइड्रो पावर मंसूबों का मास्टर प्लान तैयार कर लिया है, जिससे पाकिस्तान में पानी की दस्तयाबी पर संगीन खदशात पैदा हो गए हैं। ये इंकशाफ मारूफ आबी माहिर इंजीनियर इरशाद एच अब्बासी ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस को लिखे गए एक खत में किया है। खत के मुताबिक भारत से इंतास माहिदे की खिलाफ वर्जी करते हुए लद्दाख में अचंतंग, सांजक, पारफिला, बतालक और खलस्ती के 10 मेगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहा है। इरशाद अब्बासी ने बताया कि ये मंसूबे मुआहिदे में दी गई जखीरा करने की इजाज़त से तजावुज़ करते हैं और पाकिस्तान में दरियाए सिंध के पानी की फराहमी को मुतासिर करने का खदशा है। भारत के ये बेईमाना इक़दाम पाकिस्तान के लिए सजाए मौत से कम नहीं। ये वादी सिंध की अजीम कदीम तहजीब का खात्मा करने की जालिमाना कोशिश है। सदर आसिफ जरदारी का कहना है कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो अवामी मैंडेट से पाकिस्तान के अगले नौजवान वज़ीर आज़म होंगे। गवर्नर हाउस लाहौर में सदर जरदारी से गवर्नर पंजाब सलीम हैदर की क़यादत में पीपल्स पार्टी अटक की तंजीम और टिकट होल्डर्स ने मुलाकात की। उस मौके पर सदर आसिफ जरदारी का कहना था कि पाकिस्तान है तो तमाम सियासी जमातें हैं। पाक भारत कशीदगी में तमाम सियासी जमातें अपनी अफवाज की शाना बशाना खड़ी हुई, जिसकी वजह से भारत को मुँह की खाना पड़ी। सदर जरदारी का कहना था कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा मुल्क और जमहूरियत की खातिर कुर्बानियाँ दी। पीपल्स पार्टी पंजाब में मुतहरिक और फ़ाल हो गई है। बिलावल भुट्टो अवामी मैंडेट से मुल्क के अगले वज़ीर आज़म होंगे। उनका कहना था पीपल्स पार्टी मजदूरों, मेहनत कशों, सरकारी मुलाजमीन और पिसे हुए तबके की जमात है। उस मौके पर अटक की तंजीम ने सदर आसिफ जरदारी को अटक के दौरे की भी दावत दी। पाकिस्तान में मौशी इस्तेहकाम आ चुका है। दुनिया पाकिस्तान की मौशी बेहतरी की रफ्तार पर हैरान है। पाकिस्तान मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम की जानिब गामजन है। तनख्वाहदार तबके पर बोझ कम कर रही हैं। विफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का इस्लामाबाद में सेमिनार से खिताब, कहते हैं कर्ज़ों की अदायगी का बोझ कम होने की तवक्को है। टैक्स निज़ाम में इस्लाहात ला रही हैं। पॉलिसी रेट में नुमाया कमी से मईशत पर मस्बत असरात हुए। FBR में इंसानी मुदाखलत कम होने से शफाफियत आएगी। उन्होंने कहा कि तनख्वाहदार तबके के लिए टैक्स जमा कराने का अमल आसान बनाएंगे। मईशत में टेक्नोलॉजी ट्रांसफॉर्मेशन की जानिब जा रहे हैं। उनका कहना था कि अफवाज पाकिस्तान की जितनी मदद कर सके पूरी मदद करेंगे। ये सिर्फ अफवाज की नहीं, पाकिस्तान की ज़रूरत है। IMF प्रोग्राम पर अमल जारी रखेंगे। IMF के साथ तामीरी बातचीत हुई। पाकिस्तान को IMF की मुकम्मल सपोर्ट हासिल है। रवा हफ्ते वर्चुअल बातचीत जारी रहेगी। बानी PTI का एक बार फिर पोलियोग्राफिक और फोटोग्रामेटिक टेस्ट करवाने का हुक्म। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने बानी PTI के दोनों टेस्ट लेकर 9 मई को रिपोर्ट पेश करने की हिदायत कर दी है। बानी PTI के खिलाफ 9 मई को जिना हाउस, जलाओ घिराव समेत 12 मुकदमात दर्ज हैं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली खान ने दावा किया है कि मुझे उम्मीद है कि बानी PTI ईद से पहले रिहा होंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर अली गौहर का कहना था कि बानी PTI की रिहाई के लिए कारकुनों का सवाल उठाना ठीक है। वर्कर्स के जज्बात की कदर करते हैं। कोई भी ये तस्वुर नहीं कर सकता है कि बानी PTI ने 2 साल जेल में क्यों गुजारे। वर्कर्स अपने जज्बात काबू में रखें। बानी PTI की रिहाई के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। उनका कहना था कि हमने धरने और एहतजाज भी किए, हम असम्बली में भी बात कर रहे हैं। बानी PTI का कहना है कि अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह से मदद मांगते हैं, अल्लाह रास्ता निकालेगा। बैरिस्टर गौहर ने मजीद कहा कि मुझे उम्मीद है कि केस फिक्स हो जाएगा। 2 सालों से हमारे लोग बर्दाश्त करते करते थक गए। जजेस भी फैसला लिखते लिखते थक गए। हम कोशिश कर रहे हैं कि बानी PTI के केसेस से लगें और मेरिट पर फैसले हों। खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बिलाल बिन साकिब को अपना बावन खुसूसी मुकर्रर कर लिया है। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक बिलाल बिन साकिब क्रिप्टो और ब्लॉकचेन से मुतल्लिक वज़ीर-ए-आज़म के मावन खुसूसी होंगे। बिलाल बिन साकिब का ओहदा वज़ीर मुमलिकत के मसावी होगा। चंद रोज़ कबल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल के CEO बिलाल बिन साकिब ने मुलाकात की थी, जिसमें मुल्क की डिजिटल मईशत के मुस्तकबिल पर गुफ्तगू हुई। मुलाकात का मकसद नौजवानों को ब्लॉकचेन, क्रिप्टो करेंसी और मसनूई ज़हानत के ज़रिए बाइख्तियार बनाना था। उस मौके पर बिलाल बिन साकिब ने कहा कि नौजवान आलमी टेक्नोलॉजी के मंजरनामे में अपनी जगह चाहते हैं, इसलिए काउंसिल बनाई गई है। मुलाकात के दौरान CEO पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल ने क्रिप्टो काउंसिल की हालिया कामयाबियों पर भी रोशनी डाली।
اور اب بات کریں گے کھیل کی۔ پی ایس ایل 10 کے فائنل میں لاہور قلندرز نے دلچسپ مقابلے کے بعد کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی۔ لاہور قلندرز کوئٹہ گلیڈیٹرز کو ہرا کر تیسری بار پی ایس ایل کی فاتح بن گئی۔ لاہور میں کھیلے گئے میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز نے لاہور قلندرز کے خلاف ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ کوئٹہ نے پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 201 رنز بنائے۔ کوئٹہ کی جانب سے حسن نواز نے 43 گیندوں پر 76 رنز کی اننگز کھیلی۔ فرنینڈو نے 29 اور چندیمل نے 22 رنز بنائے۔ فہیم اشرف 8 گیندوں پر 28 رنز کی دھواں دھار اننگز کھیل کر آؤٹ ہوئے۔ لاہور قلندرز کی جانب سے شاہین آفریدی نے 3، سلمان مرزا اور حارث رؤف نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ جواب میں لاہور قلندرز نے 202 رنز کا ہدف آخری اوور کی 5ویں گیند پر حاصل کیا۔ لاہور قلندرز کی جانب سے کوشل پریرا نے ناقابل شکست 62 رنز بنائے۔ ان کی اننگ میں 4 چھکے اور 5 چوکے شامل تھے۔ محمد نعیم نے 46 اور عبداللہ شفیق نے 41 رنز بنائے۔ سکندر رضا 22 رنز بنا کر ناقابل شکست رہے۔ انہوں نے 7 گیندوں پر 2 چوکے اور 2 چھکے لگائے۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز کی جانب سے محمد عامر، فہیم اشرف، ابرار اور عثمان طارق نے 1-1 وکٹ لی۔ پاکستان سپر لیگ کا تاج لاہور قلندر کے سر سج گیا۔ فائنل میں شاندار کامیابی کے بعد قلندر نے نہ صرف ٹائٹل اپنے نام کیا بلکہ 5 لاکھ امریکی ڈالر کی انعامی رقم بھی حاصل کی۔ رنر اپ ٹیم کوئٹہ گلیڈیٹر کو 2 لاکھ امریکی ڈالر دیے گئے۔ ٹورنامنٹ میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں کو خصوصی اعزازات سے نوازا گیا۔ کوئٹہ کے حسن نواز کو شاندار بیٹنگ پر بیٹر آف دی ٹورنامنٹ اور مجموعی کارکردگی پر پلیئر آف دی ٹورنامنٹ قرار دیا گیا۔ لاہور قلندر کے کپتان شاہین آفریدی ایونٹ کے بہترین بالر قرار پائے۔ قلندر کے سکندر رضا کو بہترین آل راؤنڈر کے اعزاز سے نوازا گیا۔ محمد نعیم لاہور قلندر کی نمائندگی کر رہے تھے، ان کو ایمرجنگ پلیئر آف دی لیگ کا خطاب ملا۔ بھارتی مسلمانوں کے گھروں کی مسماری کے خلاف بھارتی ہندو بھی بول پڑے۔ مودی سرکار کی ہندوتوا انتہا پسندانہ پالیسی پر شدید تنقید کی۔ پہلگام واقعے کے بعد بھارتی ریاستی اداروں نے بغیر کسی پیشگی نوٹس کے مسلمانوں کے گھروں کو مسمار کیا اور سینکڑوں افراد کو کھلے آسمان تلے بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ بھارتی خاتون سنیتا سنگھ اور دیگر مقامی افراد نے مسلمانوں کے حق میں آواز بلند کرتے ہوئے مودی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا۔ ایک شہری نے کہا کہ مودی سرکار خود دہشت گرد ہے، مسلمان بہت اچھے ہیں، ان کو ویسے ہی دہشت گرد بنایا جا رہا ہے۔ ایک اور بھارتی شہری نے کہا کہ مسلمانوں نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا، مشکل وقت میں ہماری مدد کی، آج ان کو دہشت گرد کہا جا رہا ہے۔ بھارتی شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ مودی حکومت نے نہ صرف مسلمانوں کے خلاف جھوٹے الزامات لگائے بلکہ انہیں کوئی قانونی مہلت دیے بغیر ان کے گھروں کو مسمار کر دیا۔ ہم مسلمانوں کے گھروں میں آتے جاتے تھے، یہ نفرت صرف مودی سرکار نے پھیلائی ہے۔ ملک بھر میں رواں سال کی تیسری قومی پولیو مہم کا آغاز ہو گیا۔ 4 کروڑ 58 لاکھ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر ہے۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے نیشنل ایمرجنسی آپریٹنگ سینٹر اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے والدین سے جذباتی انداز میں اپیل کی وہ اس قومی مہم کا حصہ بنیں اور اپنے بچوں کو مستقل معذوری سے بچانے کے لیے پولیو کے قطرے ضرور پلوائیں۔ وفاقی وزیر صحت نے کہا کہ یہ دوسری مرتبہ ہے جب پاکستان اور افغانستان میں بیک وقت پولیو مہم کا آغاز کیا گیا، جس کا مقصد خطے کو پولیو فری بنانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خدا کا واسطہ ہے والدین یہ بات سمجھیں کہ یہ ان کے بچوں کی بہتری کے لیے ہے۔ ہاتھ جوڑ کر درخواست ہے کہ بچوں کو پولیو سے محفوظ بنانے میں ہماری مدد کریں۔ وزیر صحت کا کہنا تھا کہ پولیو ایک ایسا مرض ہے جو ایک بار ہو جائے تو عمر بھر ساتھ رہتا ہے۔ کینسر کا علاج موجود ہے لیکن پولیو کا کوئی علاج نہیں۔ بچوں کو قطرے نہ پلوانے والے روز قیامت اس جرم میں جواب دہ ہوں گے۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں انسداد پولیو مہم کا آغاز۔ 7 روزہ انسداد پولیو مہم 1 جون تک جاری رہے گی۔ ایمرجنسی آپریشن سینٹر کے مطابق کراچی میں 20 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو ویکسین کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ سندھ بھر میں 80,000 سے زائد تربیت یافتہ پولیو ورکرز بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائیں گے۔ سندھ بھر میں انسداد پولیو ٹیموں کی سیکیورٹی کے لیے 25,000 سے زائد اہلکار تعینات ہوں گے۔ کراچی میں 19,000 سے زائد پولیو ورکرز مہم کا حصہ ہوں گے۔ انسداد پولیو مہم میں کراچی میں 6,000 سے زائد سیکیورٹی اہلکار تعینات ہوں گے۔ ایف بی آر نے بحریہ آئیکن ٹاور کراچی اور مال آف اسلام آباد کو بجٹ کے بعد نیلام کرنے کا نوٹس جاری کر دیا۔ ایف بی آر کے نوٹس کے مطابق بحریہ ٹاؤن کی جائیداد
26 ارب سے زائد ٹیکس کی نادہندہ ہیں۔ دونوں جائیدادوں کی نیلامی FBR اسلام آباد کے لارج ٹیکس پیپر آفس میں 19 جون کو ہوں گی۔ نیلامی انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 اور 2002 کے ٹیکس ڈیفالٹ قانون کے تحت کی جائے گی۔ اس سے پہلے 15 اپریل کو نیب نے بحریہ ٹاؤن کراچی کے خلاف گرینڈ آپریشن کے الزامات میں سخت کارروائی کرتے ہوئے 16 بینک اکاؤنٹس منجمد کر دیے تھے۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر مسافروں سے زائد کرایہ وصولی کے خلاف سندھ حکومت نے بھرپور مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ IG سندھ پولیس تمام کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز اور ٹرانسپورٹ اور ٹریفک پولیس کے اعلیٰ افسران کو ہدایات جاری کر دی گئیں۔ سینئر وزیر شرجیل انعام ایمن نے تمام کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز کو اپنے علاقوں میں زائد کرایہ وصول کرنے والے ٹرانسپورٹرز کے خلاف فوری کارروائی کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ شرجیل انعام ایمن نے کہا کہ عید کا موقع خاندانوں کے ساتھ گزارنے کا ہوتا ہے اور یہ کسی کو حق نہیں کہ وہ عوام کی مجبوری سے فائدہ اٹھائے۔ عوام کے استحصال کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ شرجیل انعام ایمن نے کہا متعلقہ اداروں کو سختی سے ہدایت دی ہے کہ زائد کرایہ وصول کرنے والے ٹرانسپورٹرز کے خلاف فوری اور مؤثر کارروائی کریں۔ زائد کرایہ وصول کرنے والوں کے خلاف جرمانے، لائسنس معطلی اور روٹ پرمٹ کی منسوخی جیسے اقدامات کیے جائیں گے۔ عوام الناس سے گزارش ہے کہ اگر ان سے کوئی زائد کرایہ وصول کرے تو فوری شکایت درج کرائیں۔ شکایات کے لیے ای میل اور واٹس ایپ کے ذریعے شکایات درج کرانے کا نظام قائم کر دیا ہے۔ مارشل آرٹس کے ماہر ماسٹر نجم خان نے مارننگ شو مارننگ اسپاٹ میں انکشاف کیا ہے کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو تائیکوانڈو میں بلیک بیلٹ ہے۔ میزبان بلال خان اور افشین قریشی سے گفتگو کرتے ہوئے ماسٹر نجم نے بتایا کہ بلاول بھٹو نے بچپن میں تائیکوانڈو سیکھا اور اس بات کو تقریباً 15 سال گزر چکے ہیں۔ انہوں نے بلاول بھٹو کو تعلیم یافتہ اور باوقار شخصیت قرار دیتے ہوئے خراج تحسین پیش کیا۔ ماسٹر نجم نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو بھی تعریف کی کہ وہ تائیکوانڈو میں دلچسپی لیتے ہیں اور انہوں نے گزشتہ روز آ کر بچوں کو میڈلز، ٹرافیاں اور اسناد دے کر بھرپور حوصلہ افزائی کی۔ ان کا کہنا تھا سندھ حکومت مارشل آرٹس اور تائیکوانڈو کو بھرپور انداز میں سپورٹ کر رہی ہے۔ کچھ عالمی خبریں شامل کریں گے۔ سویڈن کے شہر اسٹاک ہوم میں پرامن احتجاجی مارچ اور جلسہ عام منعقد کیا گیا جس کا مقصد پاکستان پاک فوج سے اظہار یکجہتی اور کشمیریوں کی حمایت تھا۔ شیخ سعید کی قیادت میں IPOF عہدیداران اور رہنماؤں نے بھرپور شرکت کی۔ مارچ میں بڑی تعداد میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے شرکت کی۔ مظاہرین نے پاک فوج اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے حق میں پرجوش نعرے لگائے۔ مظاہرین کی جانب سے پاکستان اور کشمیر سے محبت کا والہانہ اظہار کیا گیا۔ مارچ میں پاکستان اور کشمیر سے محبت کے نعرے بھی گونجتے رہے۔ متحدہ عرب امارات میں مقیم پاکستانیوں نے ایک شاندار کامیابی حاصل کر لی ہے۔ پاکستان ایسوسی ایشن دبئی نے ہاتھوں کے نشانات سے دنیا کا سب سے بڑا جھنڈا تیار کر کے گینیس ورلڈ ریکارڈ قائم کر دیا۔ یہ کارنامہ ہینڈز آف یونٹی مہم کے تحت سر انجام دیا گیا جس میں 100 سے زائد قومیتوں سے تعلق رکھنے والے 24,514 افراد نے شرکت کی۔ اس منفرد جھنڈے میں شامل ہر ہاتھ کا نشان اتحاد، ہم آہنگی اور محبت کا پیغام دے رہا ہے۔ یہ مہم ایک ماہ پر محیط رہی جس میں 23 اسکولوں اور جامعات کے طلباء اور 39 مقامات پر موجود افراد نے اپنی شرکت یقینی بنائی۔ گینیس ورلڈ ریکارڈ کے نمائندے نے پاکستان آڈیٹوریم دبئی میں منعقدہ خصوصی تقریب میں اس ریکارڈ کی باقاعدہ تصدیق کی۔ تقریب میں پاکستانی سفیر برائے UAE فیصل نیازی، قونصل جنرل حسین احمد اور 250 سے زائد مہمانوں نے شرکت کی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکہ کے ایران کے ساتھ مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ روسی صدر پیوٹن لوگوں کو ہلاک کر رہے ہیں جس سے وہ ناخوش ہیں۔ روس پر مزید پابندیاں عائد کرنے پر غور کر رہے ہیں۔ سربراہ یورپی یونین نے امریکہ سے تجارتی مذاکرات آگے بڑھانے کا عزم کرتے ہوئے کہا کہ امریکی صدر کے ساتھ فون پر تجارتی معاہدے سے متعلق مثبت گفتگو ہوئی۔ امریکی صدر نے کہا کہ یورپی یونین کی درخواست پر ٹیرف میں 9 جولائی تک توسیع کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ جمعے کو ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری مذاکرات کا روم میں 5واں دور ختم ہوا۔ امریکی حکام کے مطابق فریقین نے آئندہ بھی ملاقات پر اتفاق کیا۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ دونوں ملکوں کو مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ تیسرے اور آخری مرحلے میں بنگلہ دیش ٹیم مزید 4 کھلاڑیوں سپورٹنگ اسٹاف کے اراکین لاہور پہنچ گئے۔ 8 رکنی دستے میں لٹن داس، شرف الاسلام، نجب الحسن، محمد توحید سمیت سپورٹ اسٹاف کے اراکین شامل تھے۔ بنگلہ دیشی اسکواڈ 3 گروپس کی صورت میں پاکستان پہنچا جبکہ کچھ کھلاڑی PSL کی وجہ سے پہلے ہی موجود تھے۔
27 مئی کو دونوں ٹیمیں پریکٹس کریں گی اور T20 سیریز ٹرافی کی رونمائی ہوگی۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 3 T20 میچز پر مشتمل سیریز کا پہلا میچ 28 مئی کو کھیلا جائے گا۔ اور پاکستان کے لیجنڈری اداکار طلعت حسین کی آج پہلی برسی ہے۔ طلعت حسین فن اداکاری کا وہ درخشاں ستارہ تھے جنہوں نے صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ انگلینڈ، امریکہ اور ناروے تک اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ پرائڈ آف پرفارمنس، ستارہ امتیاز اور کئی بین الاقوامی اعزازات سے نوازا گیا۔ اس حوالے سے خصوصی رپورٹ۔ طلعت حسین 18 ستمبر 1940 کو دہلی کے ایک ادبی گھرانے میں پیدا ہوئے۔ ان کی والدہ شائستہ بیگم ریڈیو پاکستان کی معروف اناؤنسر تھیں۔ والد انڈین سول سروس میں اعلیٰ عہدے پر فائز تھے۔ قیام پاکستان کے بعد ان کا خاندان ہجرت کر کے کراچی آ گیا، جہاں مالی مشکلات کے باوجود طلعت حسین نے تعلیم جاری رکھی اور گورنمنٹ بوائز اسکول جیل روڈ سے میٹرک اور اسلامیہ کالج سے گریجویشن مکمل کیا۔ اداکاری کا سفر ریڈیو پاکستان سے شروع ہوا اور پھر وہ ٹیلی ویژن اسکرین پر جگمگانے لگے۔ 1967 میں ان کا پہلا ڈرامہ ارجمند نشر ہوا۔ مرضی ہے آپ کی۔ ویسے عام طور پر لوگ ایسے موقعوں پر یا تو اظہار افسوس کرتے ہیں یا اظہار خوشی، لیکن میرا خیال ہے آپ کو افسوس ہوا۔ نیوز کاسٹر، اناؤنسر اور اداکاری کی حیثیت سے وہ ہر کردار اور اداکار کی حیثیت سے پوری طرح جج ہے۔ بیوی کا پیچھا چھوڑو، اپنی فیس وصول کرنے کی طرح میرا پیچھا مت کرو، اور ہاں، میری بیٹیوں کے جہیز سے اپنی فیس وصول کرنے کی کوشش مت کرنا۔ میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، اللہ کے واسطے ہم لوگوں کا پیچھا چھوڑو، ان کی شادی ہو جانے دو بابا۔ 1972 میں وہ لندن چلے گئے اور لندن اکیڈمی آف میوزک اینڈ ڈرامٹک آرٹ سے تربیت حاصل کی۔ برطانوی ڈراموں سے لے کر BBC اور ناروے کی فلموں تک انہوں نے بین الاقوامی سطح پر خود کو منوایا۔ ناروے کی فلم امپورٹ ایکسپورٹ میں ان کی شاندار اداکاری پر ایمینڈا ایوارڈ سے نوازا گیا۔ پاکستانی فلم انڈسٹری میں بھی وہ 15 سے زائد فلموں میں نظر آئے۔ فلم گمنام میں ڈاکٹر کے کردار ہو یا جناح میں مہاجر کا، انہوں نے ہر کردار کو حقیقت کا رنگ دیا۔ اور عشق سے ملتی ہے آزادی۔ بھارتی فلم سوتن کی بیٹی میں بھی ان کی اداکاری کو خوب سراہا گیا۔ اداکاری کے ساتھ ساتھ طلعت حسین ایک بہترین معلم بھی تھے اور ناپا میں نئی نسل کو فن اداکاری کی تربیت دیتے رہے۔ وہ مشہور ڈرامہ نگار بھی تھے اور کئی ادبی تقریبات میں اپنی خوبصورت آواز میں کلام پیش کرتے تھے۔ زندگی کے سفر میں کئی بار مشکلات آئیں، کبھی سینما میں گیٹ کیپر بنے، کبھی لندن میں برتن دھوئے، لیکن کبھی ہمت نہ ہاری۔ ان کی محنت، لگن اور فن سے محبت ہی انہیں آج بھی زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ انہیں 1982 میں پرائڈ آف پرفارمنس، 2021 میں ستارہ امتیاز اور کئی بین الاقوامی اعزازات سے نوازا گیا۔ آج طلعت حسین ہم میں نہیں، لیکن ان کا فن، ان کی آواز اور ان کی بصیرت ہمیشہ زندہ رہے گی۔ اسی کے ساتھ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے NTN نیوز۔